السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ایک یہ سوال کیا گیا کہ کیا عورت شوہر کے انتقال کے بعد اس کی تصویر وغیرہ دیکھ سکتی ہے یا نہیں. دیکھیے اس کا مسئلہ یہ ہے کہ بیوی جو ہے انتقال کے بعد وہ اس کے نکاح سے مطلب ایسا نہیں کہ اس کا بیوی کا رشتہ ختم ہو جاتا ہے, وہ اس کی بیوی رہتی ہے چاہے مر جائے آدمی لیکن وہ اس کا شوہر رہتا ہے. ہاں یہ شوہر کے ساتھ مسئلہ ہوتا ہے کہ بیوی کا اگر انتقال ہو جائے تو پھر وہ مطلب انتقال کے ساتھ ہی ان کا رشتہ یہ ختم ہو جاتا ہے, لیکن بیوی کا رشتہ ختم نہیں ہوتا شوہر کے ساتھ اگر شوہر مر جائے. تو تصویر دیکھنا تو بہت الگ کی بات ہے, انتقال کے بعد وہ اس کا چہرہ دیکھ سکتی ہے بذات خود اپنے شوہر کو, مطلب چاہے وہ ڈیڈ باڈی ہو اس کو دیکھ سکتی ہے, ہاں ایون اس کو نہلا بھی سکتی ہے. شوہر نہیں نہلا سکتا بیوی کو اگر بیوی مر جائے, لیکن بیوی نہلا سکتی ہے شوہر کو. لیکن اس میں ایک مسئلہ یہ ہے کہ اگر عدت کے بعد جو ہے اس نے کسی دوسرے شوہر سے شادی نہیں کی کسی دوسرے مرد سے تو مطلب تصویر وغیرہ اس شوہر کی دیکھ سکتی ہے, اور قیامت کے دن اسی شوہر کے ساتھ وہ اٹھے گی, مطلب اسی شوہر یہ شوہر اس کا شوہر مانا جائے گا اور یہ اس کی بیوی مانی جائے گی اگر اس نے دوسرے مرد سے شادی نہیں کی. اور اگر کر لی ہے تو پھر یہ شوہر اس کے لیے غیر ہو گیا, اجنبی ہو گیا, تو اخروی زندگی میں بھی یعنی کہ آخرت میں بھی قیامت میں بھی یہ اس کے لیے اجنبی ہی ہوگا, تو لہٰذا پھر یہ اس کی تصویر وغیرہ نہیں دیکھ سکتی کیونکہ یہ اس کے لیے اب غیر ہو چکا ہے اگر کسی اور سے شادی کر لی, کیونکہ لاسٹ رشتہ جس کے ساتھ قائم تھا بیوی کا عورت کا, عورت اسی کی بیوی بن کر قیامت کے دن اٹھے گی. یہ سمپل سا مسئلہ تھا, امید ہے کہ سمجھ میں آ گیا ہوگا. اللہ عزوجل عمل کی توفیق دے, آمین. اللہ حافظ.